बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी ज़िला बन्नू से एक बार फिर पुलिस, CTT, पुलिस अमन कमेटी, आम लोगों और दूसरी तरफ मिलिटेंट्स के माबैन एक बहुत बड़ी झड़प की ख़बरें आ रही हैं और ये मुख्तलिफ़ इलाक़ों में ये झड़पें हो रही हैं। और इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तकरीबन 4:30 बजे का वक्त है और ये सुबह से ये सिलसिला शुरू है। तकरीबन 8 सवा 8 बजे से ये ख़बरें आना शुरू हुई कि थाना मिरियान बन्नू की हदूद में मुख्तलिफ़ इलाक़ों में, मुख्तलिफ़ देहात में ये झड़पें शुरू हुई हैं। मैंने मुकम्मल तफसील आपके सामने रखनी है। अब तक की जो इतलात हैं 4:30 बजे तक, तो इन इतलात के मुताबिक एक पुलिस एहलकार शहीद हुआ है। एक आम शहरी जो रिटायर्ड FC एहलकार था वो इन झड़पों में शहीद हुआ है। एक बच्चा इसमें ज़ख्मी हुआ है और इस बच्चे समेत 7 जो अफराद हैं ये ज़ख्मी हुए हैं। इनमें 6 अफराद जो हैं ये पुलिस एहलकार हैं। बन्नू के अस्पतालों में एमरजेंसी नाफिज की जा चुकी है और इस वक्त जो सूरत हाल है वो मुख्तलिफ़ इलाक़े हैं। दान बारकज़ई है, नवाज़ाबाद, मीरबास बारकज़ई, खनी कला, ये वो इलाक़े हैं कि जहाँ पे ये झड़पों का सिलसिला इस वक्त भी चल रहा है। दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने हंगामी बुनियादों के ऊपर जंगी आलात फ़राहम किए हैं बन्नू पुलिस को। इनमें एंटी ड्रोन गन्स हैं, इनमें नाइट विजन गॉगल्स हैं, जदीद हथियार हैं। इसकी तफसील भी मैंने आपके सामने रखनी है। और मुसल्लह अफराद का बड़ा जानी नुकसान हुआ है। कोई 12 अफराद के बारे में तो इब्तदाई तौर पर DPO बन्नू यासर आफरीदी ने कंफर्म कर दिया था मीडिया के सामने कि 12 मिलिटेंट्स जो हैं ये मारे गए हैं। कुछ वीडियोस सामने आ रही हैं, कुछ ड्रोन्स की वीडियोस हैं जिसमें ये देखा जा सकता है कि ये जो मुसल्लह अफराद हैं, मिलिटेंट्स हैं, ये अपने मारे जाने वाले जो साथी हैं उनकी लाशें गाड़ियों में मुंतकिल कर रहे हैं। किसी आबादी में ये देखे जा सकते हैं। आबादी की आड़ ली जाती है और इस किस्म की झड़प में जब आबादियों की आड़ ली जाती है तो फिर इसमें आम शहरियों का भी जानी नुकसान होता है, इसमें कोलैटरल डैमेज भी होता है। और ये सूरत हाल ज़ाहिर है कि तशवीशनाक है। और इस वक्त अगर हम सूरत हाल देखें तो फिर बन्नू ख़बरों में है, गुज़श्ता कई हफ़्तों से ख़बरों में है। बन्नू में फ़तह खेल चौकी के ऊपर 9 और 10 मई के दरमियानी शब जब हमला हुआ, 15 उस एक हमले में पुलिस एहलकार शहीद हो गए। उसके अगले रोज़ हमने देखा 2 दिन बाद के उसी चौकी के साथ जो मुत्तसिल पुल है, लेड़ा पुल, उसको धमाके से उड़ाया गया। फिर इसके 2 दिन बाद हमने देखा 12 तारीख़ को गालिबन के सराय नौरंग लकी मरवत के बाज़ार में धमाका किया गया। और इससे पहले शेख इदरीस की शहादत। तो बाजोड़ की जो सूरत हाल है वहाँ पे मुसलसल ड्रोन हमले, वहाँ पे बच्चों की शहादत। इसी तरह वज़ीरिस्तान से ऐसी ख़बरें आती हैं, डेर इस्माइल ख़ान रीजन से इसी किस्म की ख़बरें, लकी मरवत से और फिर टांक से इसी किस्म की ख़बरें आती हैं। ये जो बन्नू में हुआ है ये सिर्फ़ इसमें बन्नू पुलिस ने हिस्सा नहीं लिया। तफसील इसकी ये बताई गई है कि जब पता चला कि जी फ़लाँ इलाक़ों में मिलिटेंट्स मौजूद हैं और झड़पों का आगाज़ हो चुका है, तो फिर बन्नू पुलिस की जो एक अमन कमेटी कायम की गई है, उस कमेटी के जो लोग हैं वो बन्नू पुलिस और CTT ये तो इन झड़पों में मसरूफ़ ही थे। लकी मरवत पुलिस और लकी मरवत की जो पुलिस अमन कमेटी है, इनके लोग भी आ पहुँचे और एक सराय नौरंग SHO थाना के SHO असमतुल्लाह ख़ान नियाज़ी इन झड़पों में ज़ख्मी हुए हैं, उनके हाथ पे गोली लगी है। और ये जो बाकी तफसील भी मैंने आपको बतानी है और इस इलाके का हदूद अरबा भी बताना है और इस इलाके की हसासियत के बारे में बताना है। और फिर वो तफसील भी बतानी है कि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने, महकमा पुलिस ने बन्नू पुलिस को क्या क्या फ़राहम किया है। इसमें जो एक सिविलियन शहीद हुआ है, राग़िब ख़ान वल्द ज़रगुल सकना सर्दी खेल, इसकी उम्र 45-40 साल है। ये रिटायर्ड FC एहलकार है, ये शहीद हुआ है। और दूसरे एक शहीद कांस्टेबल का नाम वाहिद, ये ड्राइवर था, वल्द शहराज या शाह मराज, इस तरह का कोई नाम लिखा हुआ है। और ये कक्की से इसका ताल्लुक़, 36-37 साल इस नौजवान की उम्र और वाहिद इसका नाम बताया गया है। ये भी इन झड़पों में शहीद होने वालों में शामिल है। और जो ज़ख्मी हैं मोहसिन वल्द इनायतुल्लाह सिकना खुनखेल नोरड़,
یہ 8-9 سال کا بچہ ہے، سر پر اس کے گولی لگی ہے، زخم آیا ہے۔ اور وحید اللہ یہ CDR ولد یہ جو انچارج CDR تھے، یہ بازار احمد خان سے اس کا تعلق ہے، یہ معمولی زخمی ہوا ہے۔ شاہ بختیار یہ ولد سردراز خان، یہ ہادی خیل بنوچی اور یہ زخمی ہوا ہے۔ سجاد اللہ ولد سخی زمان، یہ ناربوستان ککی کے رہائشی ہیں، زخمی ہوئے ہیں۔ عصمت اللہ خان نیازی SHO تھانہ نورنگ، یہ دائیں ہاتھ پر جو ہے بڑا زخم ان کو لگا ہے، زخمی ہیں۔ مجروح یعنی زخمی کانسٹیبل زہیب، یہ گنر تھے اور ولد دلاباز سکنہ نیلم ککی، یہ بھی ککی کے رہائشی ہیں، یہ بھی زخمی ہیں۔ عاطف اور ولد ولی ایاز سکنہ سکڑی کریم خان، یہ بھی زخمی ہیں۔ تو یہ 7 ٹوٹل زخمی ہیں، ان میں 6 پولیس اہلکار ہیں، ایک SHO زخمی اور ایک بچہ بھی اس میں زخمی ہوا ہے۔ بنو پولیس کے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 12 تک کنفرم ہے، اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ وہاں پہ جگہ جگہ پہ ملیٹنٹس کی لاشیں بھی پڑی ہوئی ہیں۔ کچھ اطلاعات ایسی ہیں کہ 18-20 تک یہ تعداد جو ہے یہ پہنچ سکتی ہے۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی میری کوشش ہوگی کہ میں بر وقت آپ تک پہنچا سکوں، چونکہ صبح سے یہ سلسلہ چل رہا ہے اور اتنی تاخیر میں آپ کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ کنفرم اطلاعات جو ہیں یہ آپ تک پہنچائی جا سکیں۔ مستند اطلاع جب تک نہیں آتی تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اس وقت تک بات نہ کروں۔ بنو کا جو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال ہے، یہاں پہ یہ بتایا گیا ہے کہ شہریوں کی بڑی تعداد جمع ہوئی ہے، اور یہ اس مقصد کے لیے بھی جمع ہوتی ہے کہ کسی زخمی کو اگر خون کی ضرورت ہو تو یہ خون کے عطیات دے سکیں۔ اسی طرح اسی علاقے میں ایک بم کو بھی ناکارہ بنایا گیا ہے، اور یہ دیسی ساختہ بم جو ہے اس کا وزن 10 کلوگرام بتایا گیا، اور اس میں باقاعدہ دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک پلاسٹک کی بالٹی میں یہ دیسی بم تیار کیا گیا تھا، اور اس کے اوپر چرے باقاعدہ نظر آتے ہیں۔ جب یہ بم پڑتا ہے اور چرے جس بھی جانب جاتے ہیں تو یہ گولی کی طرح لگتے ہیں، اور اس سے مزید جانی نقصان ہوتا ہے۔ اچھا، یہ جو خیبر پختونخوا پولیس نے آلات فراہم کیے ہیں یا جو اسلحہ فراہم کیا ہے، یہ جنگی آلات ہیں، اور یہ بتایا گیا ہے کہ یہ مختلف اضلاع سے اور CPO ریزرو سے یہ جدید جنگی آلات جو ہیں یہ بنو پولیس منتقل کر دیے گئے ہیں۔ یہ آپریشنل صلاحیتیں بڑھانے کے لیے یہ ٹرانسفارمیشن پلان جو ہے یہ جاری کیا گیا ہے۔ فوری طور پر IG خیبر پختونخوا ذوالفقار حمید نے یہ بڑا فیصلہ کیا ہے، اور اس کی تفصیل میں یہ بتایا گیا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف فرنٹ لائن پر لڑنے والی بنو پولیس کو مجموعی طور پر 50 جدید ترین آلات فراہم کیے گئے ہیں۔ منتقل کیے گئے آلات میں 15 عدد 31 SKUA تھرمل ویپن سائٹس TWS اس کو کہتے ہیں، اور 20 نائٹ ویژن آلات شامل ہیں، جن میں یعنی رات کے اندھیرے میں بھی جن کے ذریعے دیکھا جا سکتا ہے۔ فضائی نگرانی کے لیے 5 عام کوڈ کاپٹرز اور ایک جدید سرویلنس کوڈ کاپٹر بھی بنو پولیس کے حوالے کیا گیا ہے۔ ڈرون حملوں اور فضائی خطرات سے نمٹنے کے لیے 2 جدید اینٹی ڈرون گنز بھی اس بیڑے میں شامل ہیں۔ بنو پولیس کے لیے جدید ترمل امیجنگ کیمروں کی خریداری کا عمل بھی آخری مراحل میں داخل ہے۔ یہ باقاعدہ پریس ریلیز جاری کی ہے محکمہ پولیس خیبر پختونخوا نے، اور اسی طرح جو باقی اضلاع ہیں یہاں پر بھی پولیس کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے اسی قسم کے فیصلے کیے جائیں گے۔ اور مردان 400 ایبٹ آباد مانسیرہ سے 2 چترال اپر اور CPO ریزرو سے 3 جبکہ ہری پور سے 1 عدد جو ہے یہ واپس لیے گئے ہیں۔ 15 عدد SKUA یعنی جدید حالات جو ہیں یہ ان اضلاع سے واپس منگوائے گئے ہیں، یہ بنو بھیجے گئے ہیں۔ یہ ظاہر ہے کہ ایک فوری طور پر فیصلہ تھا، اور اس کی ضرورت پہلے سے محسوس کی جا رہی تھی۔ یہ نہیں کہ بنو کے حالات اچانک سے خراب ہوئے ہیں، یہ گزشتہ کئی ہفتوں سے ہم دیکھ رہے ہیں، اور اگر اب یہ صورتحال ہے کہ خیبر پختونخوا پولیس کا محکمہ جو ہے یہ جاگ گیا ہے اور اس نے بنو کو اس کی ضرورت کے مطابق چیزیں فراہم کی ہیں تو اچھی بات ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ صورتحال جو ہے یہ بہت زیادہ خراب ہے۔ اگر آپ اس ایک تھانے کی حدود کے علاقے دیکھیں، جیسے میں نے آپ کو نام بتایا، تو اس کے آس پاس باقی علاقے آپ دیکھیں، نورڑ ہے، ککی ہے، حوید ہے، اور جو سی پیک کا لنک روڈ ہے جو بنو ڈیر اسماعیل خان روڈ جو ہے اس کو لنک کرتا ہے بقا خیل اور شمالی وزیرستان سے،
یہ انتہائی حساس ہے۔ اسی طرح ڈومیل کا علاقہ، اسی طرح وزیر سب ڈویژن کا علاقہ، بنو انڈس ہائی وے جو ہے بنو کو ملانے کے لیے جو ایک لنک روڈ ہے، یہ انتہائی حساس ہے۔ اور اسی طرح آپ صورتحال دیکھیں تو بنو کی جو باؤنڈریز ہے، یہ بار بار میں اس لیے آپ کو بتاتا ہوں کہ جو نئے سننے والے، جو دیکھنے والے ہیں، ان کو پتہ چلے کہ بنو کا حدود اربا کیا ہے۔ شمالی وزیرستان اور جنوبی وزیرستان دونوں کے ساتھ بنو کی باؤنڈریز لگتی ہیں، تو اس کی وجہ سے آپ بنو کی حساسیت کے حوالے سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تازہ ترین صورتحال کیا ہوتی ہے اس میں ایک بار پھر بتاؤں، 2 افراد شہید ہوئے ہیں، ایک پولیس کانسٹیبل ہے، ایک ریٹائرڈ FCA اہلکار ہے جس کی کہیں پہ اس علاقے میں دکان تھی، یہ جھڑپوں کی زد میں آئے ہیں، یہ زخمی ہیں۔ ایک بچے اور ایک SHO سمیت 7 افراد زخمی ہیں، پولیس اہلکار ان میں 6 ہیں، اور 12 کنفرم بتائے گئے ہیں بنو پولیس کی طرف سے ملیٹنٹس، اور ان کی تعداد 18-20 یا اس سے زیادہ ہو سکتی ہے۔ جب ان جھڑپوں کا اختتام ہوگا تب مستند اور حتمی جو اعداد و شمار ہیں وہ بتائے جا سکیں گے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجئے۔ بہت شکریہ۔